اردو فن نیوز میں خوش آمدید. کاری بھیجے حتیٰ کہ ناچنے گانے والوں کو بھی ہدایت دے کے آپ کے سامنے کھڑا کر دیا تھا, اور وہ بھی یہی کہہ رہے تھے لوگ اللہ کی طرف آ جاؤ, وہاں کوئی عذر چلنے والا نہیں, اللہ دنیا میں سارے عذر پورے کیے جا رہے ہیں. میرے بھائیوں ہم نے تو پاؤں میں گھنگھرو سجائے ہوئے تھے, آج اللہ پاک نے اپنے رستے میں چلا دیے. ہم نے تو سروں پہ دوپٹے سجائے ہوئے تھے, آج اللہ پاک نے امامے سجا دیے. ہم نے تو چہروں پہ میک اپ سجائے ہوئے تھے, آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور سجا لیا. جن لوگوں گھروں میں ناچنے گانے جاتے تھے آج دین کا پیغام لے کر ان گھروں میں پہنچ رہے ہیں. یہ ہے لا الہ الا اللہ, اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا. تو میرے بھائیوں ہمیں دیکھ کر نصیحت پکڑ لو, اللہ تو قرآن میں صاف صاف فرما رہا ہے ہم نے عقل مندوں کے لیے کھول کھول کے نشانیے اور نصیحتیں بیان فرمائیں. بے عقلوں کو تو اللہ کہہ رہا ہے ان کی آنکھیں ہیں وہ دیکھتے نہیں, ان کے کان ہیں وہ سنتے نہیں, ان کے دل ہیں وہ سوچتے نہیں, یہ بے عقل ہیں اور عقل رکھنے والے ہی نصیحت کو قبول کرتے. تو میرے بھائیوں کہتے ہیں جہاں میں ہیں عبرت کے ہر سو نمونے, مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے, کبھی غور سے یہ بھی سوچا ہے تو نے, جو معمور تھے وہ محل اب ہیں سونے. ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے, مکی ہو گئے لا مکان کیسے کیسے, ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے, زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے, اجل نے نہ چھوڑا نہ کسرا نہ دھارا, اس سے سکندر سا پاتا بھی ہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا, پڑا رہ گیا یوں ہی ٹھٹھا سارا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. تو میرے بھائیوں آج نہیں تو کل ہم نے سب نے یہ دنیا چھوڑ کر جانا ہی جانا ہے. ہم سمجھتے ہیں جس کو ہم دفنائے بس اسی نے مرنا تھا, ہم نے تو مرنا ہی نہیں ہے. میرے بھائیوں ہم کوئی لوہے کا سر ساتھ لے کر نہیں آئے ہوئے, آج نہیں تو کل ہم نے یہ دنیا چھوڑ کر جانا ہی جانا ہے. تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عقل مند انسان وہ ہے جو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لے. تو میرے بھائیوں اگر ہم جیسے ناچنے گانے والے اس کام میں لگ چکے ہیں, مرنے کی تیاری میں لگ چکے ہیں, تو آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اگر ہم اس کام کو مقصد بنا کر کر سکتے ہیں آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. تو میرے بھائیوں کب تک غفلت میں سوتے رہو گے, آخر ایک دن بیدار ہو جاؤ گے. اس سے پہلے کہ دنیا کی گرفت ہم پر مضبوط ہو جائے خود کو اس کی قید سے چھڑا لو. اللہ کی توفیق اور سعادت مندی کی بات سمجھو کہ اللہ پاک نے پاکستان ملک کو انبیاء والا کام دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا پرچم پوری دنیا میں لہرا دو. میرے بھائیوں ہم تو اس کام کو کرنے کے لیے موت تک ارادہ کرتے ہیں. ماشاءاللہ آپ سب بھائیوں کا ارادہ ہے انشاءاللہ اس کلمے کو لے کر دنیا تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ اللہ کیا لفظ میرے لوگ کیا میرا